नार्सिस्टिक अब्यूजिव बिहेवियर में क्यों आपने सोचा करने के लिए स्पेशलाइजेशन? मेरा रिसर्च वर्क नार्सिस्टिक अब्यूज़ के ऊपर था और मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा। अगर किसी को पता चल गया है वो नार्सिस्टिक हैं या आपको रियलाइज हो गया है, आप कन्विंस कर लें अपने पार्टनर को चलें थेरेपी के लिए, फिर क्या सोल्यूशन हो सकता है? यस, थेरेपी, सेल्फ अवेयरनेस, सेल्फ रियलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर अ पर्सन हु इज अ नार्सिसिस्ट, ताकि मैं इसको ये खत्म नहीं हो सके बट ये कंट्रोल हो जाएगी। इवन दोस पीपल जो नार्सिस्ट नहीं हो लेकिन इस तरह की उनके अंदर कुछ क्वालिटीज हों तो उनको भी थेरेपी जाना चाहिए। द थिंग इज, जैसे कि मैंने बोला कि एक स्पेक्ट्रम है, एक हेल्दी नार्सिसिज्म भी होता है। एज लॉन्ग एज यू नो यू आर नॉट अफेक्टिंग अदर्स, आप किसी के बिहेवियर को आप अफेक्ट नहीं कर रहे हैं, वो ठीक है। औरतों में भी होता है नार्सिस्टिक बिहेवियर या मर्दों में ही है? इट्स ऑन बोथ द साइड्स। मेल आर मोर प्रोन टू दिस पर्सनालिटी डिसऑर्डर, लेकिन औरतों में भी है। एक नार्सिस्टिक रिलेशनशिप में व्हाट आर द साइंस, एनी इंडिकेशंस दैट यू कैन गिव? आइसोलेशन, अगर वो आप उनको बुलाते हैं, मैं नहीं आ सकती, इनको देखना है, दिस इज वन ऑफ रेड फ्लैग। Hey guys, Assalamu alaikum. This is Rabia and I'm back with another episode of Fuchsia for You. And today we have Hamza Nadeem, who's a trained psychologist, psychotherapist and has been practicing for more than 3 years with a specialization in narcissistic behavior. So आज हम बात करेंगे what is narcissism, क्या नार्सिज्म हमारे यहाँ जिस तरीके से परवरिश होती है उसका रिजल्ट भी निकलता है या दूसरे फैक्टर्स इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं। अगर आप एक रिलेशनशिप में हैं जहाँ पे आपके पार्टनर नार्सिस्टिक हैं तो उसको कैसे डील कर सकते हैं, पेरेंट्स का क्या रोल है, और कैन नार्सिज्म बी एवर क्योर्ड? सो देयर आर लॉट ऑफ क्वेश्चंस, वी थॉट वी विल टॉक अबाउट दैट। इफ वी हैव टाइम वी कैन टॉक अबाउट डिप्रेशन एंड ऑल्सो जनरेशनल ट्रॉमा। सो लेट्स मीट हमजा नदीम एंड हम उनकी एक्सपर्ट एडवाइस लेते हैं ऑन दीज टॉपिक्स। अस्सलाम वालेकुम हमजा। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आउट टाइम। और अभी मेरी टीम जब आपसे इंस्टाग्राम के लिए रील्स बना रही थी तो मैं सुन रही थी और मुझे वो पॉइंट्स बहुत इंटरेस्टिंग लग रहे थे। स्पेशली जो आपने बोला ना, ये कितनी सही बात आपने बोली है कि हम लोग इतना लूजली इस टर्म को यूज़, बहुत नार्सिस्टिक है, डोंट बी अ नार्सिस्ट, यू नो। हमने वाकई, एंड दैट मेड मी थिंक, इट मेड मी थिंक कि नहीं, देयर इज़ मोर टू इट। बट बिफोर वी स्टार्ट टॉकिंग अबाउट दैट, हमारे ऑडियंसेस को आप कुछ अपने बारे में बताएं कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, आपने कहाँ से पढ़ा हुआ है। मैंने 3 साल का बोला, 3 years का एक्सपीरियंस है। More than 3 years. Now it's been, अब तो होता ही रहेगा इंशाल्लाह जी। So I'm a trained psychologist and psychotherapist. I am working in Lahore. I'm from Lahore. Okay. And I have dealt with numerous clients from a range of depression into narcissistic abuse. Okay. जितने भी लोगों ने सफ़र की होती है। सो आते जाते रहते हैं वो, फिर आहिस्ता से डायग्नोस होता रहता है कि क्या ट्रॉमा है, कैसे उनको डील करना है, कैसे सब फिर फिगर आउट होता रहता है, प्रोसेसिंग होती है, सब कुछ होता रहता है। पढ़ा हुआ कहाँ से आपने? I have done my psychotherapy certification in from therapy chapters. I am a psychologist from a virtual University of Pakistan. I did my masters from there. I'm basically a COVID graduate. Okay. So वो जब COVID graduation हुई थी तो वो सब कुछ online चला गया हुआ था। ठीक है। So I wanted to get training as well, and that I did from therapy chapters. ठीक है। और फिर वहाँ से I got a certified from CPCAB, which is a UK-based counseling and psychotherapy institute. Okay. ठीक है। तो मैंने वहाँ से किया था, बहुत ही ज़्यादा अवेयरनेस मिली वहाँ से। When you are becoming a therapist, आपका अपना ट्रॉमा कितना होता है, आपको उसको कैसे डील करना होता है। इंटरेस्टिंग। ओके। बिकॉज व्हेन यू आर अ थेरेपिस्ट, जब मेरे पास आते भी हैं, इवन माई फ्रेंड्स हु कम टू मी कि भाई हमें थेरेपी की ज़रूरत है, मैं कहता हूँ आई कैन नॉट गिव यू थेरेपी बिकॉज वी आर इन अ क्लोज रिलेशनशिप। तो आई रेफर देम, और जब मैं उनको रेफर करता हूँ तो तब मैं उनको बोलता हूँ कि व्हेन यू आर लुकिंग फॉर अ थेरेपिस्ट, कि आस्क देम 2 questions. Okay, this is interesting. Okay. Yeah. Number 1, are they in therapy? And number 2, do they have a supervisor? एक therapist जो होता है उसकी अपनी therapy, अपना trauma डील करने के लिए they go to their therapist. और अगर आपको कोई problem आती है, जो आपको एक mentorship चाहिए होती है, you go for that to your supervisor. तो इसलिए ये 2 points बहुत ज़रूरी होते हैं आजकल, क्योंकि पाकिस्तान में there's sort of no check and balance on this industry, on साइकोलॉजी, साइकोथेरेपी काफ़ी टैबू टॉपिक है ये। ओके, ये तो आपने बहुत अच्छी बात बताई, बिकॉज वी आर ऑलवेज वंडरिंग कि हमें क्या करना चाहिए। तो ये सबसे अच्छा है कि कोई गाइड कर दे कि इस तरीके से आपका डिसीजन मेकिंग आसान हो सकती है। नार्सिस्टिक अब्यूजिव बिहेवियर में क्यों आपने सोचा करने के लिए स्पेशलाइजेशन? मेरा रिसर्च वर्क नार्सिस्टिक अब्यूज़ के ऊपर था और मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा। ओके। देन आई केम अक्रॉस अ कपल ऑफ पीपल इन माई लाइफ जो कि नार्सिस्टिक थे। तब तो नहीं पता था कि भाई व्हाट आर दे डूइंग और ये क्यों हो रहा है।
لیکن جیسے جیسے سائیکالوجی پڑھی, جیسے جیسے اس فیلڈ میں آگے بڑھتا گیا, تو مجھے پتا چلا کہ اوکے دس از اے پرسنالٹی ڈس آرڈر. سو یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیہیویئر مطلب ایسا کچھ نہیں ہے کہ زندگی کی ایک اسٹیج پہ آئے یا نہیں آئے, یہ ایکچولی پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے جس کی پراپر ٹریٹمنٹ ضروری ہے. تو ہم جو یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ بندہ بہت کنٹرولنگ یا غصے میں یا ہماری بات نہیں سن رہا یا اپنی منواتا ہے, وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ نارسسٹک ہی ہو. کریکٹ. سو جیسے کہ ہم نے بولا کہ ایک بز ورڈ یوز ہوا ہے کہ نارسسٹک ہے, بائی پولر ہے. آئی ہیو اے کلائنٹ آف مائن who is in a narcissistic abusive relationship, اور وہ یہی بولتا ہے, میل کلائنٹ, اور وہ یہی بولتا ہے کہ my partner is جو اس کی پارٹنر ہے وہ she's a narcissist. No, he said, I said کہ what do you think کہ کیا ہے, وہ بولتا ہے I think she's a bipolar. Because he did not know کہ narcissism اور bipolar میں اور depression میں کیا difference ہے. So ٹھیک ہے, let's start from basics. کون ہے narcissist؟ ایک نارسسٹ کون ہوتا ہے, اس میں کیا کوالٹیز ہیں, کیسے پتہ چلے گا کہ یہ بندہ یا بندی نارسسٹ ہے, اس انسان کو خود کیسے پتہ چلے گا کہ مے بی آئی ایم سفرنگ فرام دس؟ ویری گڈ کویشچن. دیکھیں ہمارا ایک سائیکالوجی میں DSM-5 ایک مینول ہے جس کے اندر سارے ڈس آرڈرس لکھے ہوتے ہیں, ایچ اینڈ ایوری ڈس آرڈر از دیئر. نارسسزم اور NPD نارسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر, اس کے 9 ٹریٹس ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر جیسے کہ اس میں گرینڈیوس ہو گیا کہ مطلب آپ کچھ ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو لگتا ہے آپ کچھ بہت بڑی چیز ہے, بہت بڑی چیز ہے, ٹھیک ہے, دین یو فینٹیسائز پاور, آپ کو پاور ملنی چاہیے, رائٹ, یو نیڈ ٹو ہیو کنٹرول. دین یو سیک ایڈمریشن, رائٹ, آپ کو پیار ملنا چاہیے, آپ چاہتے ہیں کہ لوگ دے پیپل لک اپ ٹو یو. دین یو آر انویس آف ادرس, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یو ڈونٹ ہیو اینی ایمپتھی, you think you're unique and you are different and you can only be understood by unique and different people, تو تھوڑے سے اسپیشل ہوتے ہیں. okay. You have sense of entitlement کہ آپ کو یہ ملنا ہی چاہیے. You are arrogant. If you have 5 of them, okay, you are diagnosed as a narcissistic person. ٹھیک ہے, medically. تو یہ سب ہوتے ہیں. تو اگر آپ میں یہ چیزیں ہیں تو it's high time that you consider therapy. But the thing is, جو ایک نارسسسٹ ہوتا ہے اس میں بیکاز دے تھنک دیٹ دے آر پرفیکٹ, تو ان کو یہ لگتا ہی نہیں ہے کہ ہمیں تھیراپی کی ضرورت ہے یا ہمارے ساتھ کوئی ایشو ہو سکتا ہے. ان کو کیسے ریئلائز کرائیں کہ آپ کو ضرورت ہے مدد کی؟ Good luck with that. Okay. Can they are things that they are so manipulative and they are so tactful کہ گیس لائٹنگ آپ کو پتہ ہوگا, رائٹ, ان کو پتہ ہوتا ہے کہ فیکٹس کو کیسے توڑ مڑوڑ کے آپ کے اوپر ڈال دینا. I am not a narcissist. You are the narcissist. آپ نے کبھی سنا ہوگا بہت بار. And you actually start questioning yourself, am I the narcissist? اور پھر آپ تھیراپی میں بھی, میرے پاس آتے ہیں کلائنٹس کہتے ہیں I think I'm a narcissist. اور میں ان کو یہی بولتا ہوں, the very reason you are in therapy with me and sitting right there in front of me does not make you a narcissist, because you want to change. There's a very famous scientist in this field. اس کا میں نے ریسرچ پڑھا تھا. He said that narcissism is a spectrum, جیسے سارے personality disorders ہوتے ہیں, right? It ranges from healthy narcissism to pathological narcissism. Okay. Right? Healthy میں we all have a sense of narcissistic trait, narcissism in all of us, ٹھیک ہے, self love, self compassion تو ہوتا ہی ہے. لیکن جیسے ہی وہ unhealthy ہو جائے, where you have exploitive nature, ninth point was exploitive nature, ٹھیک ہے, right? So اگر آپ کی ایکسپلوئیٹو نیچر ہے, آپ لوگوں کو مینیپولیٹ کرتے ہیں اپنے بینیفٹ کے لیے, so that means that is pathological, تھوڑا سا انہیلدی ہو گیا وہ. تو آپ تو کہہ رہے ہیں کہ پھر نارسسٹک ریلیشن شپ میں جو لوگ ہیں ان کے پاس کوئی سولوشن نہیں ہے؟ نہیں, سولوشن ہے. پھر if you are in that relationship, آپ سب سے پہلے تو اپنی باؤنڈری سیٹ کر لیں گے, رائٹ. میرے پاس آتی ہیں many females who come to me because they want to save their marriage, because they are in a very toxic relationship. They are بہت toxic in-laws ہیں, فیملیز ہیں, اور انفیکٹ میرے پاس بہت سے لوگ آتے ہیں جو سوشل میڈیا پہ بھی کافی لوگوں نے پوچھا مجھ سے کہ ٹھیک ہے پتہ چل گیا کہ نارسسٹ ہے, اب ہم آگے کیا کریں. یا ایگزیکٹلی, اب آگے کیا کریں, آگے کیا کریں, شادی ہو گئی ہے یا محبت ہو گئی ہے, شادی ہو گئی ہے, محبت ہو گئی ہے. سو یو نو, فرسٹ آف آل نارسسزم پرسنالٹی ڈس آرڈر کا کوئی کیور نہیں ہے, بیکاز اٹس اے پرسنالٹی ڈس آرڈر. اوکے, آپ کی وہ پرسنالٹی میں ہے. اگر آپ نے انوائرمنٹ وغیرہ سے سیکھا ہے تو ٹھیک ہے, اوکے, اس کا سارٹ آف آپ تھیراپی میں جائیں, سیلف اویئرنیس آ گئی ہے آپ میں, آپ اس کا ٹریٹ کر سکتے ہیں. لیکن ایز لانگ ایز اٹس ان یور پرسنالٹی, اٹس پارٹ آف یور پرسنالٹی,
जेनेटिक्स में आया है, एनवायरनमेंट ने आपको उस चीज़ को री एनफोर्स किया है, इट्स वेरी अनलाइकली कि आप इसको चेंज कर सकते हैं. तो क्या उन लोगों के साथ एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं आप? मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि इट्स वेरी डिफ़िकल्ट. अगर आप अपनी बाउंड्रीज भी उनके साथ सेट करते हैं ना, तो दे ब्रीच दोज बाउंड्रीज टाइम एंड अगेन. सो अपनी मेंटल पीस, अपनी मेंटल हेल्थ के लिए ना उनके साथ एक लिमिटेड कांटेक्ट रखना चाहिए. अगर किसी को पता चल गया है कि वो नार्सिस्टिक हैं या आपको रियलाइज़ हो गया है, आप कन्विंस कर लें अपने पार्टनर को कि चलें थेरेपी के लिए, एंड इफ़ दैट नार्सिस्टिक पर्सन और दैट नार्सिस्ट थेरेपी के लिए चले जाएं, फिर क्या सोल्यूशन हो सकता है? फिर क्या कंट्रोल हो सकता है, मैनेज हो सकता है, या फिर भी कोई उम्मीद नहीं है? सो थेरेपी, सेल्फ अवेयरनेस, सेल्फ रियलाइजेशन बहुत इम्पॉर्टेंट है फॉर अ पर्सन हु इज़ अ नार्सिसिस्ट, ताकि मैं इसको ये ख़त्म नहीं हो सकेगी बट ये कंट्रोल्ड हो जाएगी, इसको हम डिमिनिश कर सकेंगे. ओके. पहली बात, आप अपने पार्टनर को कन्विंस नहीं करेंगे, आप उनको बताएंगे, वो खुद आएंगे थेरेपी में, तो इसका मतलब है कि दे वांट टू चेंज. ओके, सो इट्स इम्पॉर्टेंट दैट वो जो है वो खुद से आना चाहें, आप कन्विंस या ज़बरदस्ती नहीं लेकर. हम जब थेरेपी में आते भी हैं तो इवन देयर इज़ अ फीमेल हु कॉल्ड मी, शी वाज फ्रॉम यूएस एंड शी सेड आई वांट यू टू टेक हिम इनटू थेरेपी. मैंने कहा व्हाई डोंट यू गिव माय नंबर टू हिम एंड सी इफ ही कॉन्टैक्ट्स मी. तो यही हुआ था, ही डिड नॉट. सो अब मुझे बताएं, जब आप पर्सनालिटी डिसऑर्डर कहते हैं, मैं बिल्कुल एक लेमैन की तरह बात करूँ जिसको कोई थोड़े बेवकूफ़ाना या नॉट वेरी इंटेलिजेंट क्वेश्चन भी हो सकते हैं. पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स आर इनबॉर्न, और या आपकी परवरिश, आपका एनवायरनमेंट भी बचपन में वो क्रिएट कर सकता है? यस, पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स जैसे कि स्किज़ोफ्रेनिया होता है, आपको पता होगा, जो आपको हेलुसिनेशंस, या वो तो इनबॉर्न होता है, राइट? ऑटिज्म इज इनबॉर्न, या सो नार्सिसिज्म इज, ओह गॉड, आप तो डरा रहे हैं मुझे. मैं तो उम्मीद से बैठी थी. ये तो नहीं, मैं इसकी जो वो हैं स्ट्रैटेजीज जो हैं इसको कोप अप करने की, वो हम डिस्कस करते हैं. सो मैं यहाँ पे एक चीज़ पे ब्रेक लेती हूँ, फिर हम दोबारा इस पे जाएंगे. आपकी सारी बातें सुन के मैं ये सोच रही हूँ, तो मे बी हमारे यहाँ वो लोग जो थोड़े से ईगोइस्टिक हैं, या जिनको गुस्सा आ जाता है, या उनको हमारे मर्द औरत की परवरिश डिफरेंट तरीके से होती है. मर्द को इंटाइटलमेंट की एक फीलिंग शुरू से दी जाती है, वो बहुत दफ़ा हस्बैंड्स में भी आ जाती है. तो वो मर्द था जिनको इंटाइटलमेंट का एहसास शुरू से बचपन से है, तो हो सकता है वो नार्सिसिस्ट नहीं हो. देखें, आई ऑल्सो वर्क ऑन मेंटल हेल्थ एज वेल, क्योंकि मेरा फोकस, क्योंकि हमारी इंडस्ट्री में आदमी जो है उनको बहुत, हमारी सोसाइटी में कह लें, बहुत कम हैं जो थेरेपी की तरफ आते हैं. क्योंकि उनको बचपन से सिखाया होता है कि दे आर द प्रोवाइडर ऑफ द फैमिली, दे हैव टू प्रोवाइड सिक्योरिटी टू देयर फैमिली, उनको डिसीजन मेकिंग करनी है. तो बहुत कम है जो आते हैं थेरेपी में, क्योंकि उनके अंदर एक इंस्टिल कर गई होती है चीज़ कि आपको अपना डर शो नहीं करना, वल्नरेबल नहीं होना आपने. तो दे आर वेरी रिलक्टेंट व्हेन दे कम इनटू थेरेपी. जब आप थेरेपी में आते हैं, बेसिकली व्हाट यू आर डूइंग, यू आर चैलेंजिंग द ट्रेडिशनल बिहेवियर्स, द कल्चरल वैल्यूज़, और वो कोई भी नहीं करना चाहता. तो हाँ, अगर हम कह सकते हैं कि हाँ, अगर वो थेरेपी में नहीं आएंगे तो व्हाट हैपेंस, एग्रेसिवनेस आएगी, क्योंकि यू आर कीपिंग ऑल दोज इमोशंस इनसाइड यू. सो इवन दोज पीपल जो नार्सिसिस्ट नहीं हो, लेकिन इस तरह की उनके अंदर कुछ क्वालिटीज़ हों, तो उनको भी थेरेपी जाना चाहिए. क्योंकि मुझे बस डर ये लग रहा है कि हमने इतनी लूजली ये वर्ड यूज़ करना शुरू कर दिया है कि वो लाइंस ब्लर हो रही हैं कि कौन नार्सिसिस्ट है, कौन नार्सिसिस्टिक नहीं है. क्योंकि आपके मुताबिक तो थेरेपी के बगैर सोल्यूशन नहीं है, एंड मुझे लग रहा है फिर तो सब लोग ही, आधे लोग से ज़्यादा जो है वो होपलेस होके बैठ जाएंगे. तो नहीं, द थिंग इज़, जैसे कि मैंने बोला कि एक स्पेक्ट्रम है, ठीक है, एक हेल्दी नार्सिसिज्म भी होता है, ठीक है, एज लॉन्ग एज यू नो दैट यू आर नॉट अफेक्टिंग अदर्स, आप किसी के बिहेवियर को आप अफेक्ट नहीं कर रहे हैं, वो ठीक है, आप किसी को एक्सप्लॉइट नहीं कर रहे हैं. लेकिन आप जैसे ही आपको लगे कि आपका एग्रेसिव नेचर हो रही है, एरोगेंस आता जा रहा है आपके अंदर, तब आपको फिर ठीक है, आप में एक सेल्फ अवेयरनेस आनी चाहिए कि थोड़ी सेल्फ रियलाइजेशन करें कि ओके, मेरे अंदर ये प्रॉब्लम है तो ठीक है, देयर इज़ अ सोल्यूशन टू इट, थेरेपी इज़ अवेलेबल. आप जाएं थेरेपी में, आप किसी से बात करके देखें. तो द इनिशियल फेज ऑफ थेरेपी इज़ सेल्फ अवेयरनेस. ओके, अगर आप में इस चीज़ की अवेयरनेस है कि ओके, यानी कि वो क्या कहते हैं, रिग्रेट होना, या फिर एक सॉर्ट ऑफ रिमोर्स आ जाए कि यार मैंने गलत किया है. लेकिन नार्सिसिस्टिक लोगों में आती है रिमोर्स. ये जो प्रॉपर नार्सिसिस्ट होते हैं उसमें तो नहीं आएगी, उनमें तो देयर इज़ वेरी अनलाइकली कि वो उनको ये आएगा. सो अगर हम ये कह रहे हैं कि इनबॉर्न है, तो फिर
ماں باپ کا کوئی رول ہوتا ہے, پرورش کا کوئی رول ہوتا ہے اس چیز کو کنٹرول کرنے میں یا اس چیز کو بڑھانے میں؟ کیا ماں باپ شروع سے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بچہ ہو سکتا ہے اس پرسنالٹی ڈس آرڈر کا شکار ہو, تو ہم اس کو, یا اس بچے میں یہ پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے نارسزم کی, تو ہم اس کو ابھی سے ٹریٹ کرائیں؟ کین سم تھنگ لائک دس بی ڈن کہ بچپن سے ہو؟ یس, ہو سکتا ہے. بیکاز پہلی بات تو جیسے کہ میں نے بولا کہ ایک پرسنالٹی جو آپ کے اگر پیرنٹس میں ہے, دیر از ہائی چانس کہ آپ میں بھی آئے گا. اوکے, تو پھر یہاں پہ بھی ایشو ہے کہ وہ شاید ریکگنائز ہی نہ کر پائیں. ایگزیکٹلی, وہ ریکگنائز نہ کر پائیں. اس لیے تو ہماری سوسائٹی میں اتنا جو جنریشنل ٹراما کی ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے بات کی ہے, وہ اسی طرح تو پھر ٹرانسفر ہوتا رہتا ہے, کیونکہ آپ کے ایک انریزالوڈ کانفلکٹس ہوتے ہیں جو آپ نے کبھی ریزالو نہیں کیے, اور وہ پروجیکٹ کرتے ہیں اپنے بچوں میں, اور پھر وہ آگے کرتے ہیں. رائٹ. ایک بہت میں مزے کا ایک چیز بتاؤں گا. میری بھانجی ہے, اور کبھی کبھی میں اس کا ٹوائے لے کے اس سے تنگ کرتا ہوں, شی گیٹس ایجیٹیٹڈ کہ اوکے مائی ٹوائے گیو اٹ ٹو می. پھر میری بہن اس کو بتاتی ہے کہ نو وی نیڈ ٹو لرن ہاؤ ٹو شیئر. سو یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ اپنے بچوں کو بچپن سے ہی سکھائیں کہ ٹیچ دیم ایمپتھی, ٹیچ دیم کائنڈنیس, ٹیچ دیم ہاؤ ٹو ریگولیٹ دیئر ایموشنس. ان کو بتائیں کہ آپ نے اپنے, ایک بچہ اسکول میں لڑائی کر کے آتا ہے اور بولتا ہے میں نے تو اس کو مارا ہے, آپ نے اس کو مارا ہے, ہاؤ ڈو یو تھنک یور فرینڈ فیلٹ وین یو ڈیڈ دیٹ ٹو ہم؟ کنورسیشن کریں, اس کو دوسرے کا پوائنٹ بھی سمجھانے کی کوشش ایمپتھی سکھائیں ان کو بتائیں کہ آپ سب کی اپنی اپنی باؤنڈریز ہوتی ہیں. جیسے آپ کو اچھا نہیں لگے گا کہ آپ کے ساتھ کوئی برا کرے, اسی طرح دوسرے کو بھی نہیں اچھا لگے گا کہ اس کے ساتھ کچھ برا ہو. ان چیزوں سے تھوڑا بہت یہ کنٹرول ہو سکتا ہے بیکاز, اور تھوڑا بہت ہی بہت تک, کیونکہ آپ کی بچپن سے ایک پرسنالٹی ڈیولپ ہو جائے گی کہ اوکے مجھے نہیں ایسا کرنا, شاید کسی کو برا لگ سکتا ہے. You need to have a very balanced approach. اس کا جو علاج ہوتا ہے, اگر ہم اب اس طرف آئیں کہ اوکے کسی کو علاج کی ضرورت ہے نارسسٹک بیہیویئر میں, از اٹ میڈیکیشن, جسٹ سمپل تھیراپی جہاں سے بات ہو رہی ہوتی ہے, آپ ٹرین کر رہے ہوتے ہیں, یا واٹ از دا پاتھ؟ موڈ ریگولیشن میڈیکیشنز ہوتی ہیں, اوکے ٹھیک ہے, بٹ دا تھنگ از جیسے آپ جم میں جاتے ہیں, آپ ایک مہینہ جم کرتے ہیں, پھر 2 مہینے بریک, پھر 1 مہینہ جم کرتے ہیں, پھر 15 دن بریک, دیر از نو کنسسٹنسی, تو افیکٹس بھی ویسے ہی آتے ہیں. سیم گوز فار تھیراپی ایز ویل. سو اف اٹس ناٹ کنسسٹنٹ دیر ول بی نو ریزلٹس. از اٹ لائف لانگ ٹریٹمنٹ اگر ہو شروع اسٹارٹ؟ آئی تھنک اٹ شوڈ بی لائف لانگ. سو بائی پولر کا تو ٹریٹمنٹ لائف لانگ ہے. سو جتنے بھی پرسنالٹی ڈس آرڈرز ہوتے ہیں ان کا لائف لانگ ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے, یا ایٹ لیسٹ فار اے سگنیفیکنٹ پیریڈ آف ٹائم, لائک 10-15 سال تو ہو, بیکاز آپ کی پرسنالٹی میں ایک ایشو ہے. رائٹ. آپ نے جیسے جیسے آپ اپنے ایموشنز ریگولیٹ کریں گے تھیراپی میں جا کے, آپ پروسیس کریں گے کہ اچھا مجھے یہ ایشو تھا تو میں نے یہ اس لیے اس طرح بیہیو کیا, یہ پرابلم تھی تو اس طرح کرنا, مجھے شاید میں اس طرح کر سکتا تھا. رائٹ. سو آپ کو وہ تھیراپی میں پتہ چلتا ہے آپ کتنے سیلف اویئر ہیں. سو آپ نے بھی جتنے لوگوں کو ٹریٹ کیا ہے, کوئی ہیں جن کو آپ نے نارسزم کے لیے ٹریٹ کیا ہو, سکسیس کیس ہوا ہو یا امپروومنٹ ہو, کچھ نام لیے بغیر, ڈیٹیلس دیے بغیر آپ کچھ بتا سکتے ہیں؟ یوزلی پیپل ہو کم ٹو می دے آر دا وکٹمز آف نارسسٹک ابیوز. کیونکہ اور جب وہ کہتے ہیں مجھے کہ آئی کنونسڈ مائی ہسبینڈ اور آئی کنونسڈ مائی پارٹنر کہ تھیراپی میں آئیں, تو ان کو بڑا غصہ آتا ہے کہ تم مجھے تھیراپی کا کیوں کہہ رہی ہو یا کیوں کہہ رہے ہو. آئی ہیو اے کپل آف کلائنٹس who went through divorce after realizing that their partner is a narcissist. Because stakes were not that high when children are not involved. جب بچے انوالو ہو جائیں تو پھر وہ آپ کو اپنی اپروچ ڈفرینٹ کر لینی پڑتی ہے. جیسے کہ میں نے شاید شروع میں بھی بولا, now if we come to strategies on how to deal with narcissist people, the thing is that you avoid conflict with them. آپ ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کرتے, because they are very manipulative. وہ آپ پہ اپنی بات ڈال دیں گے. They won't agree کہ بھائی میرے ساتھ مسئلہ ہے. So avoid conflicts with them. Don't indulge in conversations یا بحث وغیرہ نہ کریں ان کے ساتھ. Right. بٹ اس طریقے سے تو کبھی آپ اپنے رائٹ کے لیے, اپنی بات منوانے کے لیے نہیں کر سکیں گے, ہر بار آپ کو چپ رہنا پڑے گا. You set your boundaries. You be independent enough. اپنی فائنینشیل اسٹرینتھس کریٹ کریں, اپنا سپورٹ سرکل کریٹ کریں, تاکہ آپ کے پاس, بیکاز ویری جو شاید بہت سے لوگ اس میں ریلیٹ بھی کر سکیں گے جو کہ اس ابیوز سے گزر رہے ہیں, آئسولیشن. دے آئسولیٹ یو. دوستوں سے نہیں ملنا, گھر والوں سے نہیں ملنا, وہ تمہارا دماغ خراب کرتے ہیں. وائی؟
बिकॉज उनका प्रॉब्लम ये है बिकॉज दे वांट टू कंट्रोल यू. आप जितना लोगों से और मिलेंगे आप में और अकल आएगी, अवेयरनेस आएगी, आप उनको कंट्रोल नहीं करने देंगे. यस. सो डोंट डू दैट. आप अपना रिश्ता उनसे भी बनाए रखें बट बाउंड्री सेट करें कि नहीं, और उनको बोल दें कि भाई ये मेरी बाउंड्री है, मैंने अब इस टाइम पे अपनी फैमिली से मिलना है, मैंने अपने फ्रेंड से मिलना है, आई विल बी गोइंग देयर. सो आप नहीं कर सकते. जो विक्टिम्स हैं उनके लिए थेरेपी कैन हेल्प देम गो थ्रू दिस. वेरी मच. उनको थेरेपी लाजमी चाहिए होती है बिकॉज जब आप एक इतने टाइम के लिए आप इस अब्यूज़ से डील कर रहे होते हैं ना, इट चेंजेस योर माइंड सेट. आप में एक विक्टिम माइंडसेट आ जाता है, आप में गुस्सा, एग्रेशन भरना शुरू हो जाता है, वो पैसिव एग्रेसिवनेस आ जाती है आपके अंदर, एज अ विक्टिम आ जाती है बिकॉज आप अब्यूज़ हो रही है आपके साथ, आपके मेंटल अब्यूज़ हो रही है, इमोशनल अब्यूज़ हो रही है. आपको नहीं पता कि आप जो बोल रहे हो वो कैसे, आप वो ट्रस्ट इश्यूज़, आप किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकते, आप जो पीपल प्लीजिंग आ जाती है. अच्छा, अगर आसपास के लोग देख रहे हैं, उनकी बहन, बेटी, कोई भी, और उनको लग रहा है कि हाँ ये एक नार्सिसिस्टिक रिलेशनशिप में है, इसको बहुत मेंटल डैमेज हो रहा है, व्हाट आर द साइंस दैट दे कैन पिक अप? अगर उनको नहीं अंदाज़ा हो रहा है, बट व्हाट आर द साइंस जो उनके लिए वार्निंग होने चाहिए आसपास के लोगों के लिए फॉर द विक्टिम, एंड देन दे कैन सजेस्ट कि देखो ये हो रहा है, थेरेपी के लिए करो ताकि तुम बेहतर हो सको. एनी इंडिकेशंस दैट यू कैन गिव? या आइसोलेशन, अगर वो आप उनको बुलाते हैं कि यार हमसे आके मिलो, मैं नहीं आ सकती बिकॉज़ मुझे इनको देखना है, उनका भी ऑफिस का टाइम है, उनको नहीं अच्छा लगता मैं इतना बाहर जाती हूँ. दिस इज़ वन ऑफ द वेरी रेड फ्लैग, बिग रेड फ्लैग्स कि भाई ओके, मतलब आइसोलेशन हो रही है यहाँ पे, ठीक है. एंड और जब आप मिलती भी हैं तो आप फ्रस्ट्रेटेड होती हैं, राइट. सो ये एक टाइम है कि ओके आपको पता चल जाए कि मेरा ये जो दोस्त है या मेरी बहन है वो समथिंग इज़ गोइंग ऑन, कुछ हो रहा है जो शायद हमें ये नहीं बता रही. ठीक है, तो फिर आप उनको सजेस्ट कर सकते हैं. या जो ये लोग होते हैं, दे आर ऑल्सो वेरी रिलक्टेंट इन गोइंग टू थेरेपी, जो विक्टिम्स होते हैं, क्योंकि वो उनको पसंद नहीं आएगा अगर मैं थेरेपी में जाऊँगी, राइट. तो आपको सबसे पहले क्योंकि अवेयरनेस अगर आ रही है, आप सपोर्ट ग्रुप्स में चले जाएँ, ग्रुप थेरेपीज़ में चले जाएँ, आप वहाँ पे लोगों के एक्सपीरियंसेस को देखें कि वो लोग कैसे डील कर रहे हैं ऐसी सिचुएशंस को. तो जब आपको लगता है आप एक सर्कल में होते हैं ना, तो आप में वो एक हिम्मत आ जाती है बोलने की. ट्रू, आपको सपोर्ट आ जाता है. जी जी बिल्कुल. क्या मिसकंसेप्शंस हैं अबाउट नार्सिज्म, नार्सिस्टिक बिहेवियर, नार्सिसिस्ट दैट यू वुड लाइक टू क्लैरिफाई? एक तो हमने मेरे ख्याल से पहले भी डिस्कस किया है कि ये बहुत ही लूजली यूज़ हो रही है ये टर्म. अवॉइड दैट प्लीज, आई विल आल्सो ट्राई इट. या इस बंदे को बाइपोलर है, मुझे डिप्रेशन है. एक तो आपने कहा कि लूजली यूज्ड उसको वो नहीं करें. अच्छा, व्हाट एल्स डू यू थिंक? एक चीज़ ये भी है कि जब आप किसी को बोलते हैं कि यू आर अ नार्सिसिस्ट, तो दे रोल द बॉल एट यू कि नहीं भाई मैं नार्सिसिस्ट नहीं हूँ, तुम नार्सिसिस्ट हो, और आप फिर सोचना शुरू कर देते हैं कि ओके मे बी आई एम नार्सिसिस्ट. इवन समटाइम्स मेरे साथ ही ऐसे होता है कभी कभी कि अच्छा मैं इतना इस टॉपिक के बारे में बोलता हूँ, एम आई द नार्सिसिस्ट, एंड आई हैड टू फिगर दिस आउट इन माई थेरेपी कि देयर इज़ अ हेल्दी नार्सिसिज्म एंड देयर इज़ अनहेल्दी नार्सिसिज्म. तो अगर आप स्पेक्ट्रम के इस तरफ हैं तो दैट्स कम्प्लीटली फाइन. ज़रूरी नहीं है कि सेल्फ लव का ये मतलब नहीं होता कि आप नार्सिसिस्ट हैं. ऑलराइट, अगर आप अपने आप से थोड़ा प्यार कर रहे हैं, अपने आप को इम्पोर्टेंस दे रहे हैं विदाउट हर्टिंग एनीवन एल्स, इट डज नॉट मीन दैट यू आर अ नार्सिसिस्ट. तो ये एक दो पॉइंट्स जो हैं ये बहुत लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं कि वो तो नार्सिसिस्ट है, वो किसी की भी नहीं सुनता, वो बहुत गुस्सा करता है. नो, दैट इज़ समथिंग एल्स. गुस्सा इज़ समथिंग एल्स. नार्सिसिज्म एंड सेल्फ लव वो एक डिफरेंट चीज़ है. सो व्हाट इज़ द गुड स्पेक्ट्रम? कैसे पता चलेगा कि आप हेल्दी साइड पे हैं? Few things. Okay, अगर आप दूसरों को एक्सप्लॉइट नहीं कर रहे, यू आर माइंडफुल, आप माइंडफुल हैं कि ठीक है दिस इज़ मी, दैट इज़ समवन एल्स, मुझे ये लाइन क्रॉस नहीं करनी है. अपने आप को देखते हुए आप किसी दूसरे को दुख नहीं पहुंचा रहे, as long as नॉट एट द कॉस्ट ऑफ समबडी एल्सेस इमोशनल और मेंटल पीस. ठीक है, एग्जैक्टली, आप नहीं कर रहे, दैट्स परफेक्ट, माइंडफुल हैं आप में सेल्फ अवेयरनेस है अपने एक्शंस की. यू नीड टू नो दैट योर एक्शंस हैव कॉन्सिक्वेंसेस. ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए. अकाउंटेबल हैं आप, अकाउंटेबिलिटी आप अंदर, यू हैव यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर योर ओन एक्शंस एंड फॉर द एक्शंस ऑफ अदर पीपल. आप उनके लिए नहीं है रिस्पॉन्सिबल, राइट.
وہ اپنے ایکشنس آپ نے ایسے نہیں کرنا کہ اوکے چلو وہ ایسا کر رہا ہے لیٹ می گو اینڈ ہیلپ ہم آؤٹ, رائٹ, دیٹ از اے سیپریٹ تھنگ. جسٹ بی اکاؤنٹیبل فار یور اون سیلف, بی ریسپانسبل فار یور اون ایکشنس. اگر آپ میں ریئلائز ہو گیا آپ کو سیلف اویئرنیس کے بعد کہ اوکے آپ میں نارسسٹک ٹینڈنسیز ہیں, go to therapy and try to figure them out there. Process your thoughts, journaling کر لیں, meditation کر لیں, کچھ کر لیں, بٹ یو نو اس چیز کو بڑھنے نہ دیں. عورتوں میں بھی ہوتا ہے نارسسٹک بیہیویئر یا مردوں میں ہی ہے پایا جاتا ہے؟ نہیں, اٹس آن بوتھ دا سائڈس. میل آر مور پرون ٹو دس پرسنالٹی ڈس آرڈر, لیکن عورتوں میں بھی ہے. اور اب ایک چیز میں بتاؤں گا, دیر آر 2 types of narcissism, ایکچولی بہت زیادہ ہیں لیکن مین 2 types ہیں. اوور نارسسزم کے 2 types. نارسسزم میں بھی ٹائپس ہیں؟ جی جی. واو, اوکے, آئی ڈڈنٹ نو دیٹ. لائک سو دیر از اوورٹ نارسسزم. ہم نے جتنی بھی باتیں کی ہیں ابھی, گرینڈیوسٹی ہے, انویس ہے, لیک آف ایمپتھی ہے, یہ سب آتے ہیں اوورٹ نارسسزم میں. ٹھیک ہے. کوورٹ نارسسزم از closeted narcissists. That's scary. Yeah. How do you uncover that? Very tricky, کیونکہ وہ نہیں ہوتے. They are people pleasers, but they hold grudges. ان کا یہ ہوتا ٹیکٹک کہ وہ آپ کو, اگر آپ نے ان کو کوئی بات بولی ہے, وہ اسی وقت آپ کو ڈیفینڈ نہیں کریں گے, بٹ دے ول کیپ اے گرج ان دیم سیلف, اور وہ ٹائم آنے پہ وہ دے ول جسٹ اٹیک یو ود اٹ. تو سب سے بڑی بات کہ وہ بہت اچھے دکھتے ہیں, دے اپیئر ویری کائنڈ, ویری ہیلپ فل, لیکن ان میں یہ ٹیکٹک ہوتا ہے. تو ہم کیسے ڈھونڈے انہیں پھر؟ وہ کیسے پتہ چلے کہ یہ آپ ایک کوورٹ نارسسٹ کے ساتھ ہیں آپ؟ آئی تھنک بینگ ویری اٹینٹیو ٹو دیئر بیہیویئر. آپ کو نوٹس کرنا پڑے گا کہ اوکے ان کے ایکشنز اور بیہیویئرس کیا ہیں. یہ بہت ہی نارمل چیز ہے کہ آپ نے کبھی کسی کے ساتھ, کبھی کسی کو مذاق میں بھی پوائنٹ مارا ہے, اور وہ 1-2 ہفتے بعد آپ کو اس چیز کا آنسر کرتا ہے. لیکن میری کنفیوژن یہ ہے, جو آپ ساری باتیں بول رہے ہیں, یہ ہمیں آس پاس بہت چیزیں نظر بھی آ رہی ہوتی ہیں, ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ مطلب ہر چیز پہ تو نہیں ہم جا کے اپنا سائیکو انالیسس کرنا شروع کر دیں گے, رائٹ؟ تو واٹ وڈ یو ٹیل سمبڈی, ٹھیک ہے آپ نے 9 کوالٹیز بتائیں, اس میں سے 4 یا 5 آ رہی ہیں تو پھر کرو, لیکن وہ بھی اتنی کبھی کبھی ڈیفیکلٹ ہیں ٹو پن پوائنٹ, اور یا وہ ہمیں اور دوسرے بیہیویئر کے ساتھ اتنی نارمل لگنے لگتی ہیں, اسپیشلی کوورٹ کی جو آپ بتا رہے ہیں, وہ تو مجھے لگتا ہے بہت ہی مشکل ہے آئیڈینٹیفائی کرنا. از دیر سم تھنگ, از دیر سولوشن یو کین ٹیل پیپل دیٹ ٹو میک دیم ریئلائز دیٹ یہ ریڈ فلیگ ہے, یا یہ نارسسٹک بیہیویئر ہے, یا آپ کو اب مدد کی ضرورت ہے, یا آپ کو ایز وکٹم مدد کی ضرورت ہے؟ دیکھیں, اب جس ایرا میں ہماری سوسائٹی ہے اس میں یہ سارے چیزیں بہت زیادہ آ گئی ہیں, اور اتنی زیادہ آ گئی ہیں کہ یہ کافی نارملائز ہو گیا. یہ ہم نہیں پتہ لگا سکتے. ایک نارمل بندہ جو ہے, جو سڑک پہ پھر رہا ہے, اس کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ نارسسسٹ کیا ہوتا ہے یا نارسسزم کیا ہوتا ہے. وہ تو ہی جسٹ نو کہ یار وہ ایسا ہی ہے, یار وہ ایسی ہی ہے, رائٹ. سو اس کا نہیں ہے, اس کا نہیں پتہ لگا سکتے. لیکن اگر بندہ تھوڑا پڑھا لکھا ہے, یو نیڈ ٹو, ایجوکیشن میں اس چیز کی اویئرنیس ہونی چاہیے کہ آپ کے بیہیویئر کے کانسیکوینسز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے اگر کوئی بھی کیا ہے تو پلیز نو کہ سامنے والا بندہ بھی انسان ہے. بٹ اس کو تو احساس ہی نہیں ہوگا نارسسٹ کو. سو کین وی سے دیٹ اگر آپ اپنی ریلیشن شپ میں, چاہے وہ آپ کی ایک بہن بھائی کی ہو, ماں باپ کی ہو, بیٹی کی ہو, ہسبینڈ وائف کی ہو, یا بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کی ہو, اگر آپ ناخوش ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی ذات کو بہت دفعہ یا ہر دفعہ ڈینائی کیا جا رہا ہے, اور جیسے آپ نے کچھ چیزیں آئسولیشن, کنٹرول, یہ چیزیں ہیں, تو پھر دین مے بی یو ٹیک اے چانس اینڈ گو ٹو اے تھراپسٹ ٹو فگر دس آؤٹ, ٹو اسٹارٹ ٹو ریئلائز کہ نہیں آپ نارسسسٹ بیہیویئر میں انوالوڈ ہیں, یا کسی نارسسٹ کے ساتھ ہیں یا نہیں ہیں, اور پھر آپ ڈیسائڈ کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی, مے بی دس از دا وے وی کین ڈو تھنگس. مے بی اٹس جسٹ مس انڈرسٹینڈنگ, یا ایک آپ کی ریلیشن شپ کا ایک وہ فیز ہے جہاں آپ دونوں ایک دوسرے سے نہیں سمجھ پا رہے, تو پھر وہ آپ کو ان سب کی ضرورت نہیں, آپ کو ایک ڈفرنٹ کائنڈ کی تھراپی شاید چاہیے ہو, کپل کاؤنسلنگ چاہیے ہو, یا یو نو ماں اور بیٹی بھی کبھی کبھی تھراپی کے لیے جاتے ہیں, فیملی کاؤنسلنگ. بالکل, ایگزیکٹلی. سو وہ ایک ڈفرنٹ چیز ہو جائے گی. مے بی دیٹ از ہاؤ وی کین ڈفرینشیٹ, رائٹ. دا تھنگ از, ایک جو تھراپسٹ ہوتا ہے وہ آپ کو بس بتا سکتا ہے کہ یہ ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ڈیسیجن اسٹل لائز ود یو. آپ نے خود ہی وہ ڈیسیجن لینا ہے کہ اوکے اب آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ پرابلم ہے, میرے ساتھ یہ پرابلم ہے, میرے فادر کے ساتھ یہ پرابلم ہے, اور وٹ ایور, تو پھر آپ کو ڈیسیجن خود ہی لینا ہے. اے تھراپسٹ کی ناٹ ٹیک اے ڈیسیجن فار یو.
آپ پہ میں اپنے کلائنٹس کو خود پروز اینڈ کونس بتا دیتا ہوں Yeah. کہ یہ کونس ہوں گے, یہ پروز ہوں گے, اس کے یہ کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. آپ کو کرنا جو بھی ہے پھر وہ آپ نہیں کرنا ہے. How is or to what extent narcissism جو اب ہے وہ generational trauma کا result ہے, یا generational trauma is now resulting into narcissism? Because I was just reading up on generational trauma and I was reading کہ وہ actually آپ کے جین کو چینج کر دیتا ہے over the time. So and I was like اچھا یہ تو پھر اس پہ آپ کا کنٹرول بہت عرصے تک نہیں رہ پاتا, you know. So what would you like to say about that? اس کو میں ریلیٹ کروں گا ہماری وہ جو آپ نے کویشچن پوچھا تھا مجھ سے کہ فیمیلس میں بھی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. کافی آپ نے ابیوز سفر کی ہے ان یور ریلیشن شپ, ٹھیک ہے. ایک چیز ہوتی ہے کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے وہ کسی کے ساتھ اور نہیں ہونا چاہیے, اور پھر ایک ہوتی ہے کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے وہ دوسروں کے ساتھ بھی ہو, تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ میرے ساتھ جو میں نے کیا سفر کیا, رائٹ. سو یہ جو انریزالوڈ ٹراما, انریزالوڈ کانفلکٹس ہوتے ہیں, یہ ہماری جو گھریلو عورتیں ہوتی ہیں ان میں یہ کافی یہ پایا جاتا ہے. سو وہ اپنے ساتھ تو کریں گی, اپنے ساتھ ہونے دیں گی, اور پھر وہ آگے ٹرانسفر کر دیں گی اس کو اپنی بیٹیوں میں, اپنی بہوؤں میں, رائٹ. اور یہ پھر چلتا جائے گا جب تک وہ آپ نے کبھی وہ سوشل میڈیا پہ وہ میم دیکھی ہوگی, باس شاؤٹ کر رہا ہے بندے کے اوپر, بندہ دین گوز ٹو ہز ہاؤس اینڈ ہی شاؤٹس ایٹ ہز وائف, دین وائف ایٹ کڈس, اینڈ دیٹ ٹرین گوز آن, رائٹ. تو اور پھر کبھی کبھی وہ ایک ہوتا ہے کہ اٹ اینڈز ود می, رائٹ. سو جسٹ بیکاز اٹ ہیپنس ود یو ڈز ناٹ نیڈ ٹو ہیپن ود ادر پیپل ایز ویل. سو آپ کو وہ اینڈ کرنا ہے, اور وہ اینڈ تبھی ہوگا کہ نہیں بھائی آئی نیڈ ٹو امپارٹ لو, مجھے پیار ہی دکھانا ہے آگے. سو یہ جنریشنل ٹراما ایگزسٹ کرتا ہے, اور یہ تبھی کرتا ہے جب آپ نے اپنے ٹراماز کو ریزالو نہیں کیا ہوتا. اتنی کمپلیکیٹڈ چیز ہے, مطلب میں سب سوچ میں کہہ رہی ہوں ہمیں کبھی ریئلائز ہوا کہ اگر آپ کی ماں جو ہے اس نے سفر کیا ہے, یا آپ کی نانی دادی نے سفر کیا ہے, تو وہ ایکچولی آپ کی باڈی میں بھی چینجز لا رہی ہے ان ٹرمز آف جینیٹکس, اینڈ دیٹس گوئنگ ٹو بی اے لانگ لاسٹنگ افیکٹ آن دا جنریشنز جو آپ کے سامنے آئیں گی, یو نو. تو میں نے کبھی نہیں سوچا تھا یہ, جب میں آج ریسرچ کرنے بیٹھی تو مجھے یہ ریئلائز ہوا. اور ایک اور چیز ہے کہ جو یہ نارسسسٹ ہوتے ہیں, دے آر ویری انسیکیور پیپل. اوکے. بیکاز ایکچولی وہ اپنی انسیکیورٹیز ہائڈ کرنا چاہتے ہیں, تو وہ اپنا ایک فساد بنا لیتے ہیں, اپنا ایک امیج بنا لیتے ہیں فار دی آؤٹر ورلڈ. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. آئی ہوپ آج نارسسزم پہ کچھ ہم نے ایک ڈفرینٹ طریقے کی کانورسیشن کی ہے, کچھ ڈفرینٹ مٹیریل آپ کو پہنچایا ہے, کچھ سوچنے پہ مجبور کیا ہوگا کہ ہم جو چیزیں دیکھ رہے ہیں وہ مے بی اس طرح نہیں ہیں. اینڈ اسپیشلی سب سے امپورٹنٹ چیز, یو نو, اف یو فیل you are a narcissist or you are in a relationship with somebody who's a narcissist, maybe therapy is something that you really need to seek ASAP to clarify, یا کوئی اور ایشو ہے جو آپ کو دیکھتا ہے. اینڈ ہم ایفرٹ یہی ہے کہ ہم تھیراپی کو, کانورسیشنس کو, اویئرنیس کو, ٹریٹمنٹ کو جتنا زیادہ نارملائز کر سکیں ہم کریں, اور جتنی ہیلپ پرووائڈ کر سکیں لوگوں کو وہ کریں. آپ لوگ کامنٹس میں اپنے سوال چھوڑ سکتے ہیں, حمزہ کین سی این آنسر, اور ایز حمزہ نے بتایا وہ کہاں, ہم ان کی ڈیٹیلز نیچے شیئر کر دیں گے, تو آپ وہاں پہ بھی جا کے ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں فار یور اون, یو نو, اینی ایشو دیٹ یو وانٹ ٹو ٹاک ٹو ہیم اباؤٹ, اور سیک ہز گائیڈنس. تو یہ چیز ہو جائے گی. اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ کراچی ٹرپ پہ آئیں, پھر بھی آپ نے ہمارے لیے ٹائم نکالا اینڈ گیو اس سچ ویلیوبل ایڈوائس. Thank you so much. So I'm really grateful that you guys invited me. Thank you so much for that. And best of luck. Thank you. Allah Hafiz.